بسم اللہ الرحمن الرحیم، اللہم صلی اللہ علیہ سیدنا مولانا محمد و علی آل سیدنا و مولانا محمد و علی آل سیدنا و مولانا محمد مبارک وسلم وسلم صلاۃ اللہ سلام اللہ علیک یا رسول اللہ. السلام علیکم سردار محبوب خان، خیریت سے؟ ٹھیک ہے، خیریت خوش باش ہو؟ طبیعت سے ٹھیک ہے، خیر خیریت خوش بھائی. پروگرام ہے ایک صدر الدین والے پاسے بڑھی بندے پاس آبا خیر ہے، تکڑے خوش ہو؟ سلمان کو دعا کرو. اچھا سن، دو منٹ ہو. اچھا آو مال تورا سی جھوک تے نہ ہوندا یا کوئی تو نہیں اسی کوئی کھائی جا. اچھا ٹھیک ہے، ماشاءاللہ. ایتا کون کرن دے؟ ایتا ماما کرن دے. او ماما گارڈر جک سرن دے. اچھا اچھا اچھا، السلام ورحمۃ اللہ سے. ٹھیک ہے سی، یا تو خیر ہے؟ خیر خوشی نال باہر چاہے وے یا؟ اچھا اچھا ٹھیک ہے. السلام علیکم سی. اچھا خیر سی. او سردار مجو خان خیر سی. آ محمد عرفان خیر ہے. او سردار مقبول خان خیر سی، خوش ہو؟ ٹھیک ہو سی، تکڑے اللہ پاک دی مہربانی، شکر ہے سی. پہلے پہلے تے سی او نبی سائیں دی سواری دا سمجھو نسل چ کھڑی سی، ماشاءاللہ. ویسے آدھے ہیں سیانے بزرگ جو حلال جانور چ ایک نہ ایک گڈا کھوتا ہووے سہی. اچھا منہ کھورنے تے ٹوٹکا ہے، ماشاءاللہ سی. مال تے سونا ہے سی، ماشاءاللہ. اللہ سی رنگ لاوے جی. دعا ہی کرے نا انشاءاللہ. اے محبوب خان نبی سے فرمان ہے، مال رکھو تو انہیں دو پوزیشن ہیں، یا تا مال کو تو آزاد چھوڑ دو، وہ اپنی مرضی نال چار پی آوے. اگر تو بدھ کے چرے سو تو وال او کو تواری ذمہ واری ہے، او کو رجاؤ. اچھا ان کی پوزیشن یہ ہوتی ہے کہ فرشتہ نبی سے فرمان کے 70 دفعہ سویرے 70 دفعہ شام دا این جانور کنے پوچھ دے بھی سنا تیرا مالک کیویں ہے. اگر مالک کو رجا پلا تے اون نال نظام چلے پیا ہوئے تے پیچھے او دعائیں کرن اللہ سیاں اے میرے مالک بہو چنگا این رزق کے برکتاں پا. تے جے مال شدا ہو بھکھا پیچھے یقین کر او تو شکایتاں کرن. ہاں بس پیچھے او والا اللہ سی پیچھے اون نال اون نظام کرن. این واسطے بزرگ فرمان یا انہیں کو چھوڑ دیو آزاد اپنی مرضی تے او چار پیا من جی این نہ تو پیچھے جے بدھ کے چراونے تو پیچھے وہ کو رجاؤ. ماشاء اللہ سی مال تو سونا ہے سی. اچھا بھلا نبی سی ایک عادت مبارک ہے سردار مجو خان، تو اگر نویں سونی گال سنا وا. نبی سی دی عادت مبارک ہے، انہوں نے جتنا بھی جانور ہیں نا سی، بکریاں ہیں یا دراز گوش ہے، دراز گوش گوش آدھن کھوتے کو گڈا کو، چونکہ نبی سنگھ کی سواری ہے ان واسطے ادب کے لحاظ نال کو دراز گوش آدھا. اچھا نبی سنگھ انہوں نے نا رکھا یافور، ایویں آپ نے جتنا بکریاں ہیں پل بکری نے نا رکھا نے، ہر بکری کا اپنا اپنا نا ہے. ایویں ڈاچا ہیں انہوں نے نا ہیں، ایویں گھوڑے ہیں انہوں نے نا ہیں، مطلب جانور کا نا رکھن بھی نبی سنگھ کی سنت ہے. اچھا بھلا سارے دیہاتی بھی رکھی پہ رہے نا سی، انہوں نے نا ہی تو رکھی پاؤ سو جی. مینی اچھا ٹھیک ہے، دیہاتی نا ہے ٹھیک ہے. ان کا نا کیا رکھی پایا سی؟ مور. ڈٹھے نا سی دیہات جی، وہ اصل جی سارے جڑے بزرگ گزرے نا سی، وہ نبی سی دے سنت دے تابے دار گزرے ہر لحاظ نال. سارے بزرگ دیکھو ہر بزرگ کی داڑھی پوری ہوں، سارے بزرگ دے کہیں بندے دا بھی سر ننگا نہ ہوں، اور نبی سی سنت ہے. ایویں سارے بزرگ جتنا ریت رواج ہیں وہ تقریباً سنت پاک دے مطابق ہیں. دعا منگو سی اللہ تعالی رزق کے برکتاں پاوے، اللہ سی رنگ لاوے سی انہیں مال سارا جتنا کھڑے. اللہم صلی اللہ علیہ سیدنا مولانا محمد یا رب بالمصطفیٰ بالذی مقاصد اللہ رب جلن پہ مصلاة رب لا تذرنی فرد منت. تو کوئی گال سنی ونجا سی، میں گال یاد آ گئی. ایک بندہ ہائی میں مجو خان کمزور جہاں مطلب غربت لڑیا پیا،
پیچھے وہ کہیں فقیر کہنے گئے سی مہربانی کرو دعا منگو، میں تو بڑا غریب ہوں، سرو بال پرناونا گھر بناونا غربت کرنے مرد ہیں۔ پیچھے وہ انہیں کہ یار فلانا جرا مجذوب ہے نا، تو ایک گنجا کر بلا ایک ٹکا دے، وہ ٹوٹکا دسیا وہ جی گال تو کرے سی یا دعا کرے سی اوہ تھیا وے سی، جو اللہ سے پیارے ہونے مجذوب لوگ اوہ سے ان کو زبردستی پکڑیا ٹینڈ کر چھوڑ ٹینڈ کر نکا جہاں ٹکا علاج چھوڑے سی، اوہ جو ہاتھ پھیرے ہو تو رت تھی سارا ہاتھ بھریا گیا سی، اچھا تائیں میں قرآن گلے اللہ تائیں قرآن گلے سی، وہ ڈیہو ڈیہ جناب وہ امیر ترین تھی نا گئے، بس پچھے وقت گزرتا رہ گیا بلا وہ آئے اوہ کچھ عرصے بعد مجذوب، یار میں کو گنجا تے کر چھوڑ میرے وال خراب تھے، ہوں بلا کو ٹینٹ کیتا بس ٹینٹ جو کیتا بلا ہوں ہاتھ پھیرا وہ کشے کرنے، اچھا میں تائیں میری صفائی کی تھی اللہ تیری صفائی کرے سی بلا میں کہیں چاہیے ویک گیا مقصد ہے جی بے زبان شاید نا سی انہیں چراوانی صدقہ جا رہی ہے، انہیں جتنا خدمت کرے سو یقینی طور پہ اتوار واسطے دعا کرے سی، ٹھیک ہے سی اللہ برکتاں پاوے مہربانی، ٹھیک ہے مجھو خان محمد عرفان۔